سجود لك عرش حق ہے مسجد رفعت رسول اللہ کی کہ کی بولم امی شن بونا کرو کو تیمی کرے دے بونا کہ کی بولک امی شن بونا کرو کو تیمی کرے دے بونا ارے بابا زاد کے ملا آمار جو تھی آماری کو لر مالا بوجی شد ایک چایا بی مالک سار پاگلا امی بوجی شد ایک چایا بی گو سے مختار پاگلا امی بوجی شد ایک چایا بی گو سے مختار پاگلا کہ کی بولم امی شد بونا کرو کو تیمی کر دے بونا کہ کی بولم امی شد بونا کرو کو تیمی کر دے بونا مالک شاگا آمر جو تھی کو سے مقدر آمر جو تھی آماری کو لر مالا بوجی شد ایک چایا بھی کو سے مختار پاگلا امی بوجی شد ایک چایا بھی حضور کے بلر پاگلا امی بوجی شد ایک چایا بھی مالک شاگر پاگلا آمار مالک شاہا مدینہ بہلار شاکا اوہی شاکا دو رے بابا مدینہ والار تیکا مدینہ والار تیکا آمار بابا زد کے بلا مدینہ والار شاکا اوہی شاکا دو یامی کو سے مختار پاگلا امی مالک شاگر پاگلا امی کو سے مختار پاگلا کو سے مختار جے دامن دورے چھے اوپر جگہ دے شینہ کی آدم قیصر تمہر پہ میں آدم قیصر تمہر پہ میں من کر لو اجالا بوجی شد ایک چایا بھی حضور کے بلر پاگلا امی بوجی شد ایک چایا بھی کوسے مختار پاگلا امی بوجی شد ایک چایا بھی مالک شاہر پاگلا